پسند ہے تو آپ سبسکرائب کریں نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ آپ اللہ حافظ یہ میرے لیڈر کے سنبھل صاحب یہ اس کے ساتھ یہ جو لے صاحب رشتے والے کی دکھن دی میں یہ چیز کا بڑا شکریہ میں یہ چیز کا بڑا شکریہ جی ہے سر تو صحیح کہو جی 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 دوسری شادی تھی میں بڑی ہائٹ تے یار اے اوپر ہائٹ تے ویسو ہے ایسا ہاں ہائٹ او میں تو میں نہ پیا یار تھک کو تو اے سیبے دے باغ تے نہ چھوڑ یار یار کوئی بتا نہیں اے بیا دے پانی والا پانی والا معذرت کے ساتھ میرے دوست مجھے آپ کے پاس آنے نہیں دے رہے ہینڈ بریک بھی انہوں نے چھکی ہوئی ہے لیکن پھر بھی نیچے چھکے آ رہے ہیں دھیان یونس صاحب پتھر نہ ٹوٹ جائے جس پہ پاور رکھا آپ نے دیکھو ویڈیو اس موبائل کا اچھا کیمرہ یہ تو ویڈیو ہم نے لے کر گیا